اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو اس وقت ہم پہنچ گئے ہیں تخت بھائی اثار قدیمہ تخت بھائی کنڈرات بھی لوگ اسے کہتے ہیں تو ابھی جائیں گے انشاءاللہ اندر یہ ماسک بھی ہم اپنے ساتھ لے آئے ہیں کیونکہ ادھر لکھا ہے نو ماسک نو انٹری تو ابھی جائیں گے اندر گپ شپ لگائیں گے پھر ماسک کے بغیر اندر جانا منع ہے اس لیے ہم ماسک لگا رہے ہیں انٹر ہو چکے ہیں تخت بھائی آثار قدیمہ میں لیکن ابھی اوپر جائیں گے تخت بھائی آثار قدیمہ پشاور شہر سے تقریباً 80 کلومیٹر کے فاصلے پر موجود ہے اور مردان شہر سے تقریباً 15 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے یہاں بدھ مت کے آثار ہیں جو تقریباً میرے خیال سے 5000 ایئرز پرانے یہ آثار ہیں تو ابھی اوپر جائیں گے انشاءاللہ آپ لوگوں کو بھی دکھائیں گے چلیں بالکل ادھر بہت دلکش نظارے بھی ہیں ہم آپ کو کیمرے کی آنکھ سے دکھائیں گے دوستو ابھی آپ کو یہ دیوار نظر آ رہا ہے نا یہ آپ کو دو کلرز میں دکھائی دے گا یہ جو کلر ہے یہ پرانے والا یہ جو میرے خیال سے 5000 ایئرز پرانا ہے یہ وہی دیوار ہے اصل میں اور یہ جو آپ کو نیا سا نظر آ رہا ہے یہ ریپیئر شدہ ہے یعنی یہ ابھی اسی زمانے میں یہ ریپیئر کیا گیا ہے ابھی ہم اوپر جا رہے ہیں بہت تھک گئے ہیں اور اپنے لیے پینے کے لیے کچھ ساتھ بھی لایا ہے تو چلیے ہمارے ساتھ دوستو اس وقت تقریباً ہم پہنچ گئے ہیں ٹاپ پر تقریباً پہنچ گئے تو اگر آپ کو لگتا ہے کہ ہم ویڈیو اچھی بنا رہے ہیں تو پلیز لائک کریں اور کمنٹ ضرور کریں یار کیونکہ ہم اتنی محنت آپ کے لیے کر رہے ہیں نا جی دوستو ابھی ہم بہت ٹاپ پہ پہنچ گئے ہیں نا یہ باڑھ آپ کو نظر آ رہا ہے پہلے یہ باڑھ نہیں ہوتا تھا تو لوگ اسی راستے سے چور راستے سے آیا کرتے تھے ابھی چونکہ باڑھ لگا ہوا ہے لیکن پھر بھی آپ کو میرے پیچھے یہ بندے نظر آ رہے ہیں ابھی بھی اسی کوشش میں ہے کہ ادھر فیس سے ہم بچ جائے اور اس چور راستے سے آگے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں
जगह में कड़ा हूँ, ये उन लोगों की इबादतगाह है और इसके पीछे जो है ना कॉन्फ्रेंस रूम है और अदालत की तरफ है। दोस्तों अब हम अपने वीडियो का इख्तिताम कर रहे हैं, उम्मीद करता हूं कि हमारी वीडियो आपको पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, सफाई का ख़ास ख्याल रखिए, अपने घर वालों का ख्याल रखिए और हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद, जिंदाबाद।